अस्सलाम वालेकुम। पुठवारी बैठक किणी ते तुसना अपना मेज़बान शहजाद नाकिश तुसनी खिदमत हाज़र। सुनाओ के हाल चाल है? ठीक ठाक हो? साड़ी हमेशा ही दुआ होनी तुसा जिथे रहो हसने ते खेड़ने रहो। नाजरीन, असा अपनी बैठक हसबे मामूल अज भी बड़ी सोहनी पुठवार नाल तल्लक रखने लिए एक शख्सियत मजमान ने तौर पर बुलाई। उन्होंने तारुफ पेश करना साड़ी बैठक ने अज्जा ने मजमान है मलक शाहान हाकमीन साहब। मलक शाहान हाकमीन साहब ना अगर मैं खानदानी हवाले नाल तारुफ करवा तो तुसा जनाब मलक हाकमीन साहब ने साहबजादे हो। मलक हाकमीन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाल बड़ा गहरा ताल्लुक रखना है, बड़े पुराना ताल्लुक रखना है। तो सेनेटर भी रहे अपने दौर ते वजीर भी रहे। तो ज़ाती तौर पर अगर मैं मलक साहब ना तारुफ पेश करा तो मलक साहब मैंबर सूबाई असम्बली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बड़ी इनकी एजाज़ हासिल है कि एक बड़ी अक्सरियत नाल अटक ने हल्का PP 1500 इन्ना विन किया तो इन्ना रिकॉर्ड त्रोड़िया। असा इन्हों को पूछसा कि तुसा किस तरह रिकॉर्ड त्रोड़िया, गलबात का सिलसिला शुरू करने हैं। मलक साहब पुठवारी बैठक कीजिए कि मेहरबानी तुसानी वेला कढ़िया थे आए हो। क्या हाल चाल है? तुसा ठीक ठाक? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा असने नाजरीन की अपने बारे दसो कि तुसा किहड़े इलाके नाल तल्लक रखने, बचपन किथे गुजरिया तुसना ते क्या बचपन या यादां तो कोई सिलसिले किस तरह ने रहे? तल्लक तो मेरा जनाब अटक तो है जी। बचपन चूंकि स्कूल कॉलेज दा जमाना है सही। उस जिस वेले बहु निका उस वेले वालिद साहब वजीर है। अच्छा। लाहौर साड़ी रिहाइश है। अच्छा। उस तो बाद वजारत तो बाद जिस वेले असीरी शुरू हुई। अच्छा। उस तो बाद वालिद साहब जेल च है। लियाकत बाग फायरिंग केस दे झूठे मुकदमे च। अच्छा। 40 कतल दा केस मेरे वालिद साहब ते बनाया। अच्छा। तकरीबन 8-9 साल जेल साढ़े हिस्से च आई। अच्छा। अच्छा। चूंकि मैं स्कूल उस वेले छोटा सा स्कूल दा टाइम सी ते लाहौर ही साड़ी रिहाइश सी। जी हाँ, साड़ी एक गरीब खाना छोटा जिहा लाहौर ही सी। अच्छा। ते फिर वालदा दी हिम्मत कोशिश कि उस उन्होंने पढ़ाया सही लिखाया। जिनके 8 साल वालिद साहब जेल च रहे थे। जी जी। अच्छा, ये किहड़े दौर की गल उसी कोई याद? ये ज़ियाउल हक का दौर था। अच्छा। और उस डिक्टेटर ने बहुत सी ऑफर्स की मलिक साहब को, जिसमें उन्होंने वजारतें भी दी, मरात भी देने की बात की। और ये रिकॉर्ड की बात है कि मेरे वालिद साहब ने उस वक़्त ये बात ऑन रिकॉर्ड कही थी कि अगर आज मैंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के साथ गद्दारी की तो मेरी आने वाली नस्ल जो है वो किस तरह से सिर उठा के सही बड़ी गल दुनिया के सामने जाएगी। सही। और तारीख ने इस बात को साबित किया कि अल्हम्दुलिल्लाह आज 43 साल हो गए हैं हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत में, और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फाउंडर मेंबर्स में शुमार होते हैं। और आज तक ना हमारे पे कभी करप्शन का इल्ज़ाम, सही, हमारे तो मुखालिफ भी हमारे पे करप्शन का इल्ज़ाम लगाने से पहले 100 दफ़ा सोचते हैं कि यार बनता नहीं। सही। ना हमने वफादारी तब्दील की। सही। ना हमने कभी किसी के साथ ज्यादती की। सही। हमने हमेशा सियासत को हकीकत में दीनन ईमानन इबादत की तरह लोगों की खिदमत करने की कोशिश की। बड़ी गल है। यकीनन हकीकत ही सियासत इबादत ही है, लेकिन पर कुछ हालात कुछ लोग मुख्तलिफ ज़ाहिर गल है हर किस्म का बंदा आना। अस बचपन ने गल करने पे तो तुसाने दिला पर क्या गुजरी सी उस वेले? ज़ाहिर गल तुसा छोटे जैसे मैं अर्ज़ करूं कि मैंने सियासी जलसों में भी 1-2 जगह मैंने ये किस्सा सुनाया। अच्छा। जब मैं छोटा सा था मुझे आज भी वो बात याद है, क्योंकि वो बात इतनी मेरे दिल को लगी थी कि फंक्शन था स्कूल में, लोगों के पेरेंट्स आए हुए थे और एक बच्चा जो मेरा दोस्त था, मुझे उसका नाम नहीं याद। अच्छा। क्योंकि बच्चा मुझे भूल गया, उसकी बात याद रह गई। सही। वो अपने वालिद को मुखातिब होकर कहता है कि पापा पापा ये शाहान है, इसके अबू जेल में है। अब मुझे तो खुद इस बात का नहीं पता था कि जेल में तो मुझे पता था, लेकिन वो क्या नौइयत थी, वो वफा की क्या निभाना था, ये तो बाद में समझ आई। सही। लेकिन उस वक़्त जो वो 2 लफ्ज़ जिस तरह से उसके बाप ने मुझे ऐसे करके देखा,
اس زوم آنے نظر کا میرے پاس جواب نہیں تھا اور مجھے سمجھ نہیں تھی. جو وہ تیر جب مجھے لگا صحیح تو آج تک یاد ہے, آج تک یاد ہے. کیا بات ہے. تو کیا تساں یہ ساریاں چیزاں دیکھی تے ڈرے نہیں ہو تساں بھی اگے سیاست وچ آئے ہو, تساں نظین چ چیز نہیں ہوئی کہ جیلاں میں اشنیاں اس طرح دے معاملات بھی اشنا؟ میں آپ کو عرض کروں کہ سیاست جو ہے نا, سیاست میں کرپشن پہ نہیں, وفاداری کی سزا اگر جیل ہونا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مرد آدمی اگر نیکی کا کام, وفاداری کا کام, ایمانداری کے کام کے اوپر اگر اس کو سزا ملتی ہے تو وہ سزا اپنی غیرت پہ کاٹتا ہے. صحیح. سیاست میں کھڑے رہنا جو ہے وہ اپنی غیرت پہ انسان کھڑا ہوتا ہے. صحیح. کسی کے پیرول پہ انسان کھڑا نہیں ہو سکتا. صحیح. اسی لیے تو ہم 43 سال پہلے جہاں کھڑے تھے آج بھی وہیں کھڑے ہیں. صحیح. ہمیں ضیاء الحق کا دور بھی آیا, پرویز مشرف کا دور بھی آیا. الحمدللہ مطمئن ہیں, کھڑے ہیں, پریشان اس لیے نہیں ہیں کہ لالچ نہیں ہے, لیکن پھر پریشان اس لیے ہیں کہ جس خدمت یا جس محبت سے عوام نے ہمیں منتخب کر کے بھیجا ہے, اس عوام کے دکھوں کو جب دیکھتے ہیں تو پھر تکلیف ہوتی ہے. صحیح صحیح. اچھا تساں کی یاد اسی کہ وہ اس ویلے تساں نے کتنی عمر سی, یا وہ کیڑا واقعہ سا, یا کیڑی وہ چیز سی جس کی تساں دیکھی تے باقاعدہ تساں سوچیا جی کہ میری واقعی سیاست وچ اشنا چاہیے, پھر اس تو بعد تساں شروع کری کیندا کام؟ بہت سارے چھوٹی چیزیں ایڈ ہوتی ہیں. مجھے یاد ہے, میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. میں امریکہ میں تھا. اچھا. میں ایک سٹور پہ کام کرتا تھا. اچھا. ڈیلیوری کا. اچھا. تو گھنٹہ 2 نا شام کو, تو میں ادھر سے نکلا تو ایک گیس اسٹیشن, امریکہ میں پیٹرول پمپ کو گیس اسٹیشن کہتے ہیں. اچھا. تو وہاں پہ جب میں آیا, میں نے پیٹرول ڈالا گاڑی میں, تو پیسے دینے کے لیے اندر کاؤنٹر پہ جانا پڑتا ہے. اچھا. میں کاؤنٹر پہ گیا تو میں نے اس کو جب وہ پیسے دیے تو اس نے میرے سے ویسے پوچھا کہ بھائی آپ کہاں, افغانستان سے ہو؟ اچھا. میں نے کہا نہیں بھائی میں پاکستان سے ہوں. اس نے کہا اچھا کہاں سے؟ اس کو بتایا میں اٹک سے. تو وہ جو مینیجر تھا اس نے مجھے فوراً کہا کہ یار اٹک میں پتہ نہیں آپ جانتے ہو کہ نہیں جانتے, وہاں کی ایک بڑی مشہور شخصیت ہیں ملک حاکمین خان. اچھا. اچھا. میری ہنس پڑا, میرے منہ پہ مسکراہٹ آ گئی. تو میں نے 2 سیکنڈ کا پاز دے کے میں نے اس کو بڑا دھیما سا کہا کہ جی وہ میرے والد ہیں. اچھا. اتنا پریشان ہو گیا. اچھا. اس کو سمجھ نہیں آئی, وہ فوری طور پہ اٹھا اور اٹھ کے مجھے کہتا کہ جی آپ 1 سیکنڈ آپ نے جانا نہیں ہے, آپ نے جانا نہیں. اور وہ دوسرے کمرے میں گیا اور وہاں سے اس نے کسی کو ٹیلی فون کیا. اچھا. اور اس کے بعد وہ میری گفتگو میں جو خدمت کر سکتا تھا وہ کرتا رہا, اور اس نے مجھے کہا جی آپ نے 2 منٹ انتظار کریں. اچھا. خیر 2 کے 4 منٹ لگ گئے ہوں گے, تو ایک لمبی سی لیموزین گاڑی آئی. اچھا. اس میں سے ایک موصوف اترے, انہوں نے آ کے مجھے ملے, میرا ہاتھ ملایا اور مجھے کہتے ہیں کہ میرے آج امریکہ کے اندر 7 گیس اسٹیشنز ہیں. اچھا. اور میرے پاس اللہ کا دیا وہ سب کچھ ہے. اچھا. اور مجھے پتا ہے کہ جب بھی کوئی نوجوان امریکہ میں پڑھائی کی غرض سے آتا ہے تو اس کے 2 ایشوز ہوتے ہیں جوان لوگوں کے, یا گاڑی چاہیے ہوتی ہے کبھی کبھار, صحیح, اتنی بڑی گاڑی, یا کوئی فائنینشیل پرابلمز ہوتے ہیں لوگوں کو. اس نے کہا بیٹا آج اگر میں اس مقام پہ ہوں تو صرف اس شخص کی وجہ سے ہوں. اچھا. اس کا نام ملک حاکمین خان. بڑی یہ میرا کارڈ لو. اچھا. آدھے منہ سے صرف اس پہ مجھے اطلاع دے دو, یا جو اٹھائے اس کو صرف اپنا نام بتا دو اور یہ کر دو. ود ان نو ٹائم آپ کی ٹیک کیئر ہو جائے گی. صحیح. میں نے اس کا بڑا شکریہ ادا کیا, اس کو رخصت کیا. رخصت کرنے کے بعد وہ جو مینیجر تھا وہ مجھے گاڑی تک چھوڑنے آیا, تو گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے جس کا کارڈ تھا وہ میں نے پڑھے بغیر اس کے میں نے 4 ٹکڑے کیے اور اسی کی باسکٹ میں پھینک کے اور اس کا شکریہ ادا کے چلا گیا. مجھے اس نے مینیجر نے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ میں نے کہا یہ وہ کارڈ ہے جس نے میرے ایمان کو جھنجھوڑنا تھا, یہ کارڈ مجھے نہیں چاہیے, مجھے وہی کارڈ کافی ہے جو میرے باپ کا نام ہے. صحیح صحیح. تو یہاں سے پھر مجھے یہ فیل ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جب عزت کسی کو دیتا ہے تو پھر وہ بڑی محنت سے دیتا ہے. تو پھر میں بھی چاہتا تھا کہ میں بھی لوگوں کی خدمت کروں اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی ایک مقام دے کہ میری غیر موجودگی میں بھی کل کوئی ایسا کہنے والا ہو کہ ملک شاہان نے بھی کوئی نیکی کی تھی. زبردست. مطلب تساں اپنے والد صاحب کی دیکھی تو انہوں نے اس سے متاثر ہوئی تو تساں یہ جذبہ جڑایا. ظاہر ہے دیکھیں نا آپ 40 دن کسی کے ساتھ آج کے دور میں بغیر مطلب کہ یاری کوئی نہیں نبھاتا. صحیح. تو ہم نے تو صحیح, بڑی گل ہے, بڑی گل ہے. اچھا یہ دسو کہ پھر تعلیمی سلسلہ کتھے رہا؟ جی میں HSN کالج سے پڑھا. اچھا. لاہور؟ جی لاہور, جس کو کچھ لوگ چیف کالج بھی کہتے ہیں. جی. پھر میں گورنمنٹ کالج لاہور سے پڑھا. اچھا. اس کے بعد پھر میں باہر سے امریکہ سے گریجویشن کر کے پاکستان آیا تقریباً 96-97 میں.
اس کے بعد پھر میں نے ہلکا ہلکا سلسلہ شروع کیا. پھر تقریباً 2002 میں 2002 سے 2001 کے آخر میں شاید, 2002 کے شروع میں مجھے یاد نہیں ہے. اچھا اساں گلاں نا سلسلہ اتھوں ہی دوبارہ سے شروع کرساں. ساڈا ویلا ہوئی گیا ایک نکے جے وقفے نا. ناظرین وقفے سے بعد ایک بار پھر تساں خدمت وچ حاضر ہوساں, ساڈے نال رہیا وے.